وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة ما تعال فعل في مرد. سامعين وناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين كرام، سورة نحل آیت نمبر 10 11 حصہ دوم، درس نمبر 11-20. آج کا موضوع، کیا ہم قرآن پاک پر غور و فکر کرتے اور نصیحت حاصل کرتے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. وہی تو ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا جسے تم پیتے ہو، اور اس سے درخت بھی شاداب ہوتے ہیں جن میں تم اپنے چار پائوں کو چراتے ہو. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. اسی پانی سے وہ تمہارے لیے کھیتی اور زیتون اور کھجور اور انگور اور بے شمار درخت اگاتا ہے، اور ہر طرح کے پھل پیدا کرتا ہے. غور کرنے والوں کے لیے اس میں قدرت خدا کی بڑی نشانی ہے. سامعین کرام، سورہ النحل آیت نمبر 10، لفظی ترجمہ، هو الذی انزل من السماء ماء لکم. اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے آسمان سے پانی برسایا. منہ شراب، جس سے تم خود بھی سیراب ہوتے ہو. ومنہ شجر فیہ تسیمون، اور تمہارے جانوروں کے لیے بھی چارہ پیدا ہوتا ہے. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. اس پانی کے ذریعے وہ کھیتیاں اگاتا ہے، زرع اور زیتون اور کھجور اور انگور اور طرح طرح کے دوسرے پھل پیدا کرتا ہے. ان فی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون، اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں. سامعین کرام، اللہ تعالیٰ کی توحید جانے بغیر اس پر عمل کرنا بہت مشکل ہے. آج کا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی توحید کو جانتے نہیں ہیں. یعنی ہمارا، دیکھیں، ہمارا آج کا مسئلہ، میں 2021، آج مارچ کا مہینہ ہے، فروری کی، وہ مارچ کی 4 تاریخ ہے، آج کی میں بات کر رہا ہوں، آج کے زمانے کی توحید ہم نہیں جانتے کہ توحید ہے کیا. اگر میں اپنے الفاظ میں، سادہ سے الفاظ میں توحید کی تشریح، آسان تشریح بیان کروں تو یہی ہے کہ اللہ تعبدو الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی مت کرو. بندگی کا مطلب میں نے آپ کو بتایا ہے، بندگی کے معنی بھی ہم نہیں جانتے. بندگی مطلب آپ دنیا میں اپنی مرضی سے زندگی مت گزاریں.
اور ایک جملہ میں کہنے جا رہا ہوں، تھوڑا سا اس کو غور سے سنیں. اگر کوئی مسلمان کا میں لفظ کہہ رہا ہوں، اگر کوئی مسلمان اپنی مرضی سے زندگی گزار رہا ہے تو دراصل یہ شیطان کی بندگی کر رہا ہے، نفس و شیطان کی بندگی کر رہا ہے. اور اگر کوئی مسلمان اللہ کی مرضی سے زندگی گزار رہا ہے اپنے شب و روز، شب و روز کا میں تذکرہ کر رہا ہوں، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور بس بات ختم. دیکھیں، سمجھنے کی کوشش کریں. میرا بھی یہاں بیٹھنے کا مقصد اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے کہ ہم سمجھ جائیں دین کی بنیاد کو. اور بہت سی غلط فہمیاں اور بہت بہت بظاہر پڑھے لکھے لوگوں نے ہمیں خوشخبریاں سنا کے، بے وقوف بنا کے ہمیں اصل دین سے برگشتہ کر دیا ہے. اگر میں یہ کہوں اصل دین سے برگشتہ، اصل دین کیا ہے؟ بندگی رب. یہ بات نوٹ کر لیں، قرآن دیکھ لیں. میں تو قرآن کی بات کر رہا ہوں، مجھے کیا، میرا تو کوئی ذاتی ایجنڈا ہے نہیں، سمجھ کر یہ بات نوٹ کر لیں، میرا کوئی اور ایجنڈا ہے ہی نہیں. آپ سے میں کسی چیز کا طلبگار بھی نہیں ہوں، بس میں تو یہ اللہ کی توفیق سے آپ کو یہ سمجھانے بیٹھا ہوں کہ دین ہے کیا. دین یہ ہے کہ آپ اللہ کی مرضی کے سامنے سر جھکا دیں اور اللہ کے سامنے سر جھکا دیں. اور ایک آیت میں اکثر آپ کو سنا دیتا ہوں اور آج بھی سنا دیتا ہوں، بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن فلہ اجرہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. بلکہ جس نے اپنا سر جھکا دیا اللہ کے سامنے، اور اس میں یہ مخلص بھی ہے، اس کے لیے اجر ہے، فلہو اجرہ. اب ادھر ادھر ہائیں بائیں شائع کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ تم مسلمان ہو، مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے ہو، یہ ہے اور وہ ہے اور بس مبارک ہو، سلامت ہو، تم جنتی ہو. یہ ہمیں آپ کیوں خوشخبریاں دے رہے ہیں؟ خوشخبری جو ہے وہ فرما برداری کرنے والوں کے لیے. قرآن و حدیث میں ایک ہی مضمون ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل امتی یدخلون الجنت الا من ابا. غور سے سنیں، ہر امتی میرا جنت میں جائے گا لیکن جس نے انکار کیا. صحابہ نے پوچھا، حضور یہ انکار کرنے والے کون ہیں؟ تو حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس نے میری اطاعت کی وہ تو جنت میں جائے گا، اور جس نے میری نافرمانی کی وہ جہنم میں جائے گا. اب اس قرآن اور حدیث کے بعد آپ کے پاس کیا رہ جاتا ہے؟ یہی ڈھکوسلے کہ بس مسلمان ہو اور بس یہ ہے اور وہ ہے، یہ تو کوئی بات نہیں ہے سامنے کا. اصل آپ خود سمجھ لیں. دیکھیں، میری یعنی مراد یہ ہے کہ آپ بذات خود غور کریں. یہاں آیت نمبر 11 میں کیا ہے؟ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. جو سوچ و بچار کرتے ہیں ان کے لیے نشانی ہے. اللہ، جو سمجھ رکھتے ہیں. ہم تو دیکھیں، جب دین کا معاملہ آتا ہے تو ہماری سمجھ کام جواب دے دیتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ساری دنیا کو منزل بنا لیا ہے، دنیا کے پیچھے دوڑ رہے ہیں، بس بات ختم ہو جاتی ہے. دین کے معاملے میں تو ہم نہ سوچتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، نہ پوچھتے ہیں، نہ غور کرتے ہیں. یہاں اگر آپ دیکھیں کہ آیت نمبر 11 میں ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، جو لوگ سمجھ رکھتے ہیں، سوچ و بچار کرتے ہیں. ان پھر دوسری 12 نمبر آیت میں ان فی ذلک لآیات، اس میں بہت سی نشانیاں ہیں، لقومی یعقلون، جو عقل سے کام لیتے ہیں. پھر آیت نمبر 13 میں ان فی ذلک لآیات لقومی یذکرون، جو نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں. اب یہ تین صفات ہیں، یتفکرون، یعقلون اور یذکرون، یکے بعد دیگرے آیتوں میں آئی ہیں، یہ تو آپ دیکھ رہے ہیں. لیکن ان تینوں صفات سے ہمارا کیا واسطہ ہے؟ آپ مجھے
سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتا سکتے ہیں کہ ہاں ہم سمجھ سے کام لیتے ہیں, دین کے معاملے ہم سوچتے ہیں, عقل سے کام لیتے ہیں, ہم نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں ہم تو نصیحت بھی حاصل نہیں کرنا چاہتے. یہ ایک مطلب میں آپ کو بات کہہ رہا ہوں, اس پہ ذرا سوچیں. آج ہم نصیحت حاصل کرنا بھی نہیں چاہتے. میں آپ کو گھر کی اکثر مثال دیتا ہوں, خاتون خانہ اور اس کا میاں ناراض نہ ہوں. ان دونوں کو پتہ ہے کہ ایک دوسرے سے گزارا کرتے وقت اپنے نفس پر دباؤ برداشت کرنا ہوگا, اپنے آپ کو قابو میں رکھنا ہوگا. شوہر اگر بیگم کو بلائے اور بیوی منہ بسور لے تو حدیث کے مطابق تو اللہ تعالیٰ کی لعنت کا شکار ہوتی ہے. اب یہ ہم نے سن تو رکھا ہے. خاتون خانہ جو ہیں, ذرا میں معذرت نہیں کر رہا ان سے, حدیث ہے اس میں میں کیا معذرت کروں گا, لیکن ہم اپنا رویہ بدلنے کے لیے تیار نہیں ہیں, نہ میاں نہ بیوی, بات ختم ہو گئی. اچھا یہ صرف گھر کا مسئلہ نہیں ہے, میں یہ گھر کا مسئلہ تو میں اس لیے آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ وہ گھر تو ہم, ظاہر ہے کہ ہم سب تقریباً گھر والے ہیں یا بننے والے ہیں یا بن جائیں گے, الا وہ جو ماں باپ ہیں یا جو بھی ہیں. بہر تو میں اس لیے میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہمارا تمام قوم کا یہ مسئلہ ہے, یہ صرف میاں بیوی کا مسئلہ نہیں ہے. ہم لوگ سمجھنا ہی نہیں چاہتے, ہم لوگ غور و فکر کرنا ہی نہیں چاہتے, ہم لوگ نصیحت حاصل کرنا ہی نہیں چاہتے. بات ختم ہو گئی. قرآن تو پھر بیکار رہ گیا ہمارے لیے. آپ یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, اپنی نشانیاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, ان فی ذلک لآیات, یعنی اس میں آپ دیکھ لیں تین جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اس میں نشانی ہی ہے اور اس میں نشانیاں ہیں. آیات پہ آپ غور کریں نا, دو جگہ مفرد ہے اور ایک جگہ جمع کا صیغہ استعمال ہوا ہے. تو آپ مجھے نہیں کہہ سکتے کہ ہاں میں فکر کرتا ہوں, دین میں سوچتا ہوں, میں عقل سے کام لیتا ہوں یا لیتی ہوں. بس دیکھیں ہماری مثال کیا ہے, قرآن کی زبان میں آپ کو بات بتاؤں. مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا بئس مثل القوم الذین كذبوا بآیاتنا. مثال ان لوگوں کی جنہیں قرآن کا ذمہ دار بنایا گیا, ذمہ داری دی گئی کہ تم نے قرآن پر سمجھنا ہے, اس پر عمل کرنا ہے اور دوسروں تک پہنچانا ہے. اس کے علاوہ یہ بنیادی ذمہ داری ہے ہماری آج کے مسلمان کی. اب یہ ذمہ داری نہ تو ہم خود اٹھانے کے لیے تیار ہیں. اب دیکھیں حمل التورات قرآن, تورات قرآن اللہ کی کلام ایک ہی چیز ہے, تو ہمیں حاملین قرآن ہیں ہم. آپ جو بھی ہیں, بچے تو میری بات نہیں سنتے, بور ہو جاتے ہیں, ان کو سمجھ میں نہیں آتا, میں ان سے مخاطب نہیں. لیکن آپ تو آپ یہ درس سن رہے ہیں, ابھی 11 منٹ ہو چکے ہیں اس کو مجھے بیان کرتے کرتے. اکثر لوگ تو کیا ہے یوٹیوب پہ جو درس پڑھے ہیں, ایک آیت سنی مزہ نہیں آئے, یار اس میں تو کوئی جوش نہیں ہے, جذبہ نہیں ہے, ایسی بس نہ کوئی قصے کہانیاں یہ سنا رہے ہیں نہ کچھ, ہمارا تو اس میں جی نہیں لگتا. تو وہ اکثر لوگ میرے درسوں میں یعنی چند سیکنڈ کے لیے شریک ہوتے ہیں, ہمیں اسٹیٹس سے پتہ چلتا ہے کچھ سیکنڈ کے لیے, بس وہ ابتدائی ہے اور یہ وہ بس ختم ہو گئی. لیکن اگر آپ مستقل سامع ہیں تو میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں, دین میں غور و فکر یا دین کے تقاضوں پر عمل کرنا یہ تو ہماری کتاب میں نہیں ہے. میاں جی اور بیگم صاحب قرآن کی تلاوت بڑے شوق و ذوق, میں ایک مہینے میں پارا ختم کر لیا, میاں جی کہتے ہیں مٹھاؤ مٹھیائی منگواؤ لڈو بانٹیں گے.
تو بس لیکن قرآن کی تقاضوں پر عمل کرنا، اس کو سوچنا، سمجھنا اور اس سے نصیحت حاصل کرنا. دیکھیں یہ تین آیات جو ہم پڑھ رہے ہیں، یتفکرون، یعقلون اور یذکرون. سوچ، تم نے سوچنا ہے، تم نے عقل سے کام لینا ہے اور پھر تم نے اس سے نصیحت حاصل کرنی ہے. یہ یکے بعد دیگرے تین اوصاف بیان کیے ہیں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے. اس میں دیکھیں کافروں کے لیے نصیحت نہیں ہے، منافقوں کے لیے نصیحت نہیں ہے، اور عام مسلمانوں کے لیے اس میں نصیحت نہیں ہے. اگر آپ ان آیات کو دیکھیں نا، قوم کا تذکرہ ہے لیکن کون سی قوم؟ آپ دیکھیں، مطلب تھوڑا سا سوچیں نا، مشرک، کافر، یہ اس میں نشانیاں کس کے لیے ہیں؟ تھوڑا سا آپ یہ نشانیاں کس کے لیے؟ مسلمان، کافر، مشرک، منافق اور صابی، ان کے لیے تو نشانیاں ہیں نہیں. لقومی یتفکرون ان فی ذالک لآیتا لقومی یتفکرون ان فی ذالک لآیتا لقومی یعقلون ان فی ذالک لآیتا لقومی یذکرون. یعنی یہ صفات آپ میں ہونی چاہیے. اگر آپ قرآن سے نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں یا قرآن سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو یہ صفات آپ نے اپنے اندر پیدا کرنی ہوں گی. سامعین کرام، بہرحال میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں. اللہ تعالیٰ جو زیر نظر ہم آیات پڑھ رہے ہیں، اور یہ مضمون شروع ہوا تھا پانی سے، اور پانی کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کسی سیارے پر یہ پانی کا نظام ہے ہی نہیں، بادلوں کا پانی ہے ہی نہیں. سائنسدان تھک گئے کہ کہیں پہ پانی ہے نہیں ہے. پانی تو ہماری ضرورت ہے. وجعلنا من الماء کل شیء حی، پانی سے میں نے زندگی بنائی، ہر چیز پانی کے دم سے قائم ہے. اور پانی کا اللہ تعالیٰ نے اتنا انتظام کیا ہوا ہے کہ دنیا تین حصے پانی ہے، ایک حصہ خشکی ہے. یعنی پانی کی اہمیت آپ دیکھیں. بہرحال جو بھی ہے، اللہ تعالیٰ کی وہ دنیا ہے، اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، اس کی حکمتیں اس سے بہتر کوئی بھی نہیں جان سکتا. لیکن جو بھی بنایا ہے یہ اس کی نشانیاں ہیں. جو بھی اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، پیدا کیا ہے، جو بھی ہو رہا ہے کائنات میں، اس دنیا میں، اور یہ ساری نشانیاں میں نے آپ کو کہا نا، یہ آیت نمبر 16 تک یہ نشانیاں بیان ہو رہی ہیں. پھر اس کے بعد اس کے نتائج ہیں. افمن یخلق کمن لا یخلق، آیت نمبر 17. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، آیت نمبر 18. واللہ یعلم ما تسرون وما تعلنون، آیت نمبر 19. والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون اموات. یہ الی آخری مضمون ہے، اور یہ سارا جو ہے مضمون، اس کی مضمون یعنی اس کی دلائل جو ہیں وہ آ رہے ہیں. دلائل کیا ہیں، پھر یہ نتیجہ کیا ہے، آیت نمبر 17 سے پھر شروع ہوگا. یہ بات ذرا نوٹ کر لیں. تو خیر، یہ پانی کی تو ہم نے بات کی تھی. اور ومن ہو ما الکم من ہو شراب ومن ہو شجر فیہ تسیمون، اس میں درخت ہیں. پھر اس سے ینبت لکم بہ الزرع، اس سے کھیتی اگتی ہے. اور یہ کھیتی تو اب یہ ہے نا کہ یہ کھیتی کوئی ایک چیز تو نہیں ہے، بے شمار نباتات ہیں، اجناس ہیں، پھل ہیں، میوے ہیں، سبزیاں ہیں، اور ایک لمبی قطار ہے. اور یہ کس کے لیے ہے، مجھے آپ بتائیں. دیکھیں یہ تفکرون کا وہ اس کے بعد آیا ہے، ان فی ذالک لآیت لقوم یتفکرون. اس میں آپ سوچے تو کیوں گزرتے ہیں ایسے کہ بس یہ ترجمہ ہے، آگے چلو، یہ ہم نے پڑھ لیا. 40 دن میں ہمارا دور تفسیر ہوتا ہے. ہمارے ہاں رواج ہے عام مدرسوں کے، جب رمضان سے پہلے چھٹیاں ہوتی ہیں، 40 روزہ دور تفسیر ہوتا ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ یعنی
ہماری سپیڈ دیکھ لیں، میں اپنی کوئی وہ نہیں کر رہا، لیکن آپ دیکھیں 40 دن میں پورا قرآن آپ پڑھ کے، بس ترجمہ پڑھ کے، میں خود شریک ہوا ہوں اس میں، ایسے درسوں میں، بس ایک عالم صاحب بیٹھے ہوتے ہیں اور ترجمہ، اور کچھ ایک بات پر ایک آیت، یعنی 10 آیتوں میں ایک آیت پہ وہ بات کر لیتے ہیں، وہ بھی جو آپ کو معلوم ہے نا، تو بس وہ 40 دن میں ہو جاتا ہے. حافظ صاحب ہم تراویوں میں 10 دن میں ہمارے ختم کر لیتے ہیں، بس سہ روزہ ہوتا ہے، پھر شبینہ ہوتا ہے، ایک رات میں پورا قرآن ختم کر لیتے ہیں بغیر سوچے سمجھے، بس تلاوت سن کے فارغ ہو جاتے ہیں. ابھی ہمارا مہینہ آنے والا ہے رمضان کا، اپریل میں، تو بس یہی ہے حالت ہماری. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ دیکھیں اس پہ سوچیں، یُنبِتُ لَكُمْ بِهِ الزَّرْعَ وَالزَّيْتُونَ وَالنَّخِيلَ وَالْأَعْنَابَ. اب یہ سارے جو ہیں ہم استعمال کرتے ہیں، جانتے ہیں، زیتون کو جانتے ہیں، کھجور کو جانتے ہیں، انگور کو جانتے ہیں، کھاتے بھی ہیں. ہر شخص اپنی توفیق کے مطابق سستے مہنگے کھجوریں، انگور وغیرہ یہ کھاتا ہے، پیتا ہے. ان نفی ذالک لآیت لقومی یتفکرون، اس میں نشانی ہے فکر کرنے والوں کے لیے، جو سوچ سمجھ، فکر مطلب دیکھیں ایک چیز کو سن کے یا دیکھ کے آپ فکر میں پڑ جاتے ہیں، اسے فکر کہتے ہیں کہ بھئی یہ کیا ہے، کیا چیز، کس کے لیے، کیوں بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے. اب ظاہر ہے کہ دیکھیں یہ یُنبِتُ لَكُمْ بِهِ الزَّرْعَ وَالزَّيْتُونَ وَالنَّخِيلَ وَالْأَعْنَابَ وَمِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ ان فی ذالک. اب اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں فرما رہا ہے کہ تم سوچو کہ یہ کس کے لیے میں نے بنایا ہے. ظاہر ہے کہ اس کا جواب تو بالکل سیدھا سادہ ہے کہ یہ انسان کے لیے ہے اللہ تعالیٰ نے. یُنبِتُ لَكُمْ، اب یہاں جو لَكُمْ کی ایک تکرار آ رہی ہے سامنے کرام، اگر آپ اس کو غور کریں اور دیکھیں، هو الذي انزل من السماء ماء لكم، آیت نمبر 10، پھر آیت نمبر 11، یُنبِتُ لَكُمْ، تمہارے لیے میں نے اگایا ہے، پھر آیت نمبر 12 میں وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، تمہارے لیے رات اور دن کو میں نے مسخر کر دیا ہے تمہارے فائدے کے لیے، پھر آیت نمبر 13 میں وَمَا زَرَأَ لَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ، تمہارے لیے میں نے بنایا. وہ آیت نمبر 14، وَهُوَ الَّذِي سَخَّرَ الْبَحْرَ لِتَأْكُلُوا، اس میں لَكُمْ نہیں ہے، لیکن وہ لَكُمْ کے بجائے لِتَأْكُلُوا، تاکہ تم کھاؤ، لِتَأْكُلُوا مِنْهُ لَحْمًا تَرِيًا، سمندری جو مچھلیاں ہیں اس، یہ میں نے تمہارے لیے بنائی ہیں، لِتَأْكُلُوا مِنْهُ لَحْمًا تَرِيًا. بہرحال پھر وہ القا، آیت یہ آیت نمبر 14 تھی، آیت نمبر 15، وہ القا فل ارد رواسی ان تمید بے کم، پہاڑ بنائیں تاکہ یہ زمین ٹھہری رہے، ہلے نہیں زیادہ، بیجا حرکت نہ کرے، بس یہاں 16 نمبر تک. پھر 18 نمبر، وہ ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها، اگر تم گننا چاہو اللہ کی نعمتیں تو اس کو تم گن نہیں سکتے. دیکھیں قرآن کا مخاطب انسان ہے، ایک بات نوٹ کر لیں، قرآن کا مخاطب اصل میں انسان ہے، یہ انسان کے لیے ہے اور یہ ہدایت ہے متقین کے لیے، ہدن. انسان اگر سوچ سمجھ کے کام لے، سوچ سمجھ سے کام لے تو، اور اللہ کو منزل بنا لے اور تقوی کی روش اختیار کر لے، تو پھر اس کے لیے ہدایت پھر قرآن میں ہے. آج دیکھیں ہم غور و فکر سے کام نہیں لیتے، نہ سوچتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، نہ عقل سے کام لیتے ہیں، اور نہ نصیحت حاصل کرتے ہیں. ہمارے لیے تو ایک ہی بات نصیحت ہے، بازار میں دیکھیں عام طور پہ مردان کی میں بات کر رہا ہوں، جہاں بھی جو بھی ہے، یہاں پہ ایک ہوٹل کھلا مثال کے طور پہ، اب میں نام نہیں لیتا ہوٹل وغیرہ کا، لیکن ایسا ہوا، ایک ہوٹل کھلا چل پڑا، تو
جگہ مصروف تھی، آہستہ آہستہ 2-3 سال میں 4-5 ہوٹل اس کے ساتھ کھل گئے۔ اس سے ہم نے نصیحت حاصل کی، ایک ہوٹل کے کامیاب ہونے سے لوگوں نے نصیحت حاصل کری اور دیر دھڑا دھڑ اس ہوٹل سے زیادہ اچھے ہوٹل انویسٹمنٹ والے بن گئے۔ چلے ہیں نہ چلیں وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن لوگوں نے نصیحت حاصل کی، سوچا سمجھا اور پیسے پھینکتے رہے۔ یہاں ہمارے بینک روڈ پہ مردان میں ایک گول گپے والا تھا، اور بینک روڈ ہمارا مصروف ہے، ایک گول گپے والا تھا، مطلب 2-3 سال پہلے کی میں بات کر رہا ہوں، نئی چیز تھی، یہاں مردان میں رواج بھی نہیں تھا، ایک وقت ایسا تھا ایک گول گپے والا بھی نہیں تھا۔ آج اچھا وہ ایک جگہ، کبھی آپ اگر آپ مردان کے ہیں تو آپ دیکھیں بینک روڈ پہ جو نیشنل بینک، ایک یہاں کھڑا ہوا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے گول گپوں کا ایک پورا ریڑیاں کھل گئے۔ شام کے وقت جو ہے 7-8 ریڑیاں گول گپ، صرف گول گپوں کی، اتنا جو ہے بس لوگ، یعنی اس سے نصیحت حاصل کی اور سوچا سمجھا باقی لوگوں نے، انہوں نے بھی ریڑیاں لگا لی۔ دیکھیں انسان کو اللہ تعالیٰ نے بنایا اپنے لیے، اور قرآن متقیوں کے لیے ہے۔ اب بات یہ ہے کہ ہم متقی بننا ہی نہیں چاہتے، آج کا جو ہمارا مسئلہ ہے آپ دیکھ لیں، ہم متقی نہ ہیں نہ بننا چاہتے ہیں، نہ تقویٰ کیا معنی ہمیں معلوم ہے، دین کا مطلب بھی نہیں پتا، دین ہے کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مقصد بھی نہیں معلوم حقیقی، کلمہ طیبہ جسے ہم پڑھتے رہتے ہیں تسبیحات، اس کا بھی مطلب میں دعوے سے کہتا ہوں اس قوم کو کلمہ طیبہ کا مطلب بھی نہیں معلوم، یہ کلمہ طیبہ ہے کیا، اس کی حقیقت، تو یہ ایک بہت، یعنی ایک ایسی صورت، ہم ایک ایسی ڈگر پر چل رہے ہیں، میں آپ کو واضح طور پہ کہہ رہا ہوں، ہم نے وہ راستہ اپنایا ہے زندگی گزارنے کا کہ جس کا انجام دوزخ ہے اور ناکامی ہے اور نقصان ہے۔ دیکھیں انسان دنیا میں جب آتا ہے تو اس کے سامنے دو راستے ہوتے ہیں، اس بات پہ ہم غور و فکر تو نہیں کرتے لیکن حقیقت یہ ہے، ایک تو جنت کا راستہ ہے اور ایک دوزخ کا راستہ ہے، جو اپنی مرضی چلا، اپنی من چاہی زندگی گزاری وہ جائے گا دوزخ، وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّحَا۔ میں تو اپنی خواہش سے تو بات نہیں کر رہا، ہو سکتا ہے آپ کو میری، بعض لوگوں کو میری بات کچھ نئی لگے، لیکن وہ ہے قرآن کے، آپ قرآن پہ غور ہی نہیں کرتے، آپ کو کیا پتہ، آپ کو مطلب یہ تمام قوم جو میری مخاطب ہے اس کو کیا پتہ کہ قرآن میں ہے کیا، قرآن میں تو ہم سوچتے نہیں ہیں نہ سمجھتے۔ بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذی انزل من السماء ماء لکم منہ شراب وَمِنْهُ شَجَرٌ فِيهِ تُسِيمُونَ يُنْبِتُ لَكُمْ بِهِ الزَّرْعَ وَالزَّيْتُونَ وَالنَّخِيلَ وَالْأَعْنَابِ وَمِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ۔ ترجمہ سنا دیں، والذی انزل من السماء ماء لکم، اللہ وہ ذات ہے جس نے نازل کیا تمہارے لیے آسمان سے پانی، منہ شراب، اسی میں سے تم پیتے ہو، ومنہ شجر فیہ تسیمون، اور اسی سے درخت ہوتے ہیں جس میں، جن میں تم چراتے ہو، ینبت لکم بہ الزرع والزیتون والنخیل والاعناب ومن کل الثمرات، اور تمہارے لیے اس سے کھیتی، زیتون اور کھجوریں اور انگور اور ہر قسم کے میوے اگاتا ہے، ان فی ذلک لآیت لقوم یتفکرون، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے
جو غور کرتے ہیں. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. هو الذي انزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. وہی تو ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا جسے تم پیتے ہو اور اس سے درخت بھی شاداب ہوتے ہیں جن میں تم اپنے چار پائوں کو چراتے ہو. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. اسی پانی سے وہ تمہارے لیے کھیتی اور زیتون اور کھجور اور انگور اور بے شمار درخت اگاتا ہے اور ہر طرح کے پھل پیدا کرتا ہے. غور کرنے والوں کے لیے اس میں قدرت خدا کی بڑی نشانی ہے. اس کے ساتھ ہی سامعین کرام آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.